बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। नादरीन, बहुत इंपॉर्टेंट वीलॉग है, बहुत सारी चीज़ें हैं मेरे पास से, लेकिन सबसे पहले इमरान खान साहब की बहनों ने जो एक सख्त फैसला किया वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। इमरान खान साहब की बहनों ने बिलाखिर वो फैसला किया जो बड़ा मुश्किल था। उन्होंने कहा जी कि अगले हफ्ते से हम अकेली आएंगी, किसी को यहाँ पे आने की ज़रूरत नहीं है। क्योंकि कई मरतबा उन्होंने कारकुनों को कहा और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप को कहा कि 10,000 20,000 बंदा यहाँ पे पहुँचेगा तो दबाव बनेगा, लेकिन इतने बंदे पहुंचे नहीं, एक दफ़ा भी नहीं पहुंचे। हाँ, लोग पहुंचे ज़रूर, चंद हज़ार पहुंच जाते हैं, लेकिन बहुत बड़ी तादाद में नहीं आए। और फिर उंगली कटा के शहीदों में नाम लिखवा लेते हैं लोग। मिसाल के तौर पे वहाँ पे लोग आते हैं, फ़ोटो सेशन करते हैं, तस्वीरें इकट्ठी करते हैं। बेशुमार लोग हमें वीडियोस भेजते हैं, जनाब देखें जब हम गए हुए थे अडियाला जेल, और वहाँ बाहर एक पिकनिक बना के तस्वीरें बना के वापस आ जाते हैं। तो हर दफ़ा कोई नया ग्रुप चला जाता है, तो बारी बारी जाते हैं, अपनी तस्वीरें बनाते हैं और वहाँ से निकल आते हैं। लेकिन इससे इमरान खान साहब की रिहाई का कोई फ़ायदा नहीं हो रहा था। तो इमरान खान की बहनों ने कहा जी अब आप यहाँ पे आना छोड़ दें, हमें बहनों को किसी की ज़रूरत नहीं है, इन्होंने हमारी मुलाकात तो करवानी नहीं, तो हम यहाँ पे आ जाया करेंगे और आके हम यहाँ पे एहतजाज करेंगे, धरना देंगे, बैठ के हम चले जाएंगे। आप यहाँ पे ना आए, बल्कि आप इमरान खान साहब के अहकामात को फॉलो करें। जो इमरान खान ने कहा था हम उसको दोबारा ट्वीट करवाना शुरू करेंगे, यानी वही चीज़ें जो इमरान खान साहब के ट्विटर अकाउंट से पहले ट्वीट की जा चुकी हैं, जो अहकामात इमरान खान साहब ने दिए थे कि मेरी कैद तन्हाई की सूरत में क्या करना है और स्ट्रीट मूवमेंट कैसे चलानी है, किस तरह का एहतजाज करना है, ड्रोन हमलों के बारे में इमरान खान की क्या राय थी, खैबर पख्तूनख्वा में ऑपरेशन के बारे में इमरान खान की क्या राय थी, और अफगानिस्तान के हवाले से इमरान खान साहब क्या कहते थे, मौजूदा हुकूमत और उसकी लिजिटमेसी के बारे में इमरान खान की क्या राय थी। तो वो तमाम चीज़ें जिन्हें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत भुला चुकी है, वो इमरान खान साहब की बहनों ने कहा कि इमरान खान साहब के ट्विटर अकाउंट से उन्हें अब बारी बारी दोबारा शेयर किया जाएगा और ये सिलसिला शुरू हो जाएगा। तो वो जो एक कुछ लोग आ जाते थे, वहां पे आके एक मेला सा लग जाता था अडियाला के बाहर, जिसका कोई फायदा नहीं हुआ, कोई दबाव नहीं पड़ा, उसको उन्होंने खत्म करने का ऐलान कर दिया। और अब स्ट्रीट मूवमेंट की तरफ, क्योंकि सुहेल अफरीदी को कहा था स्ट्रीट मूवमेंट करें और जुनेद अकबर को कहा था कि आप कमेटियों को छोड़ें और जाकर तंजीम साजी करें। तो अब तक की इतला के मुताबिक ना तो तंजीम साजी मुकम्मल हुई है और ना ही स्ट्रीट मूवमेंट के लिए कोई फोर्स बनाई गई है। यानी खैबर पख्तूनख्वा की जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, उन्होंने जो ऐलान किया वो मैं हैरान हो गया उसको पढ़ के। यानी उन्होंने ऐलान किया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कि हमने जो स्ट्रीट मूवमेंट के लिए या जो इमरान खान साहब की रिहाई के लिए एक फोर्स हम बना रहे थे, उसके लिए हमने 60,000 कारकुनान ने अभी तक रजिस्ट्रेशन करवाई है। इनको ये 60,000 का फिगर बोलते हुए शर्म भी नहीं आई। 60,000 बेशक बहुत बड़ी तादाद है, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए नहीं है। यानी 60,000 का फिगर अगर देती MQM तो अच्छी बात थी, 60,000 का फिगर अगर देती कोई और छोटी सी पॉलिटिकल पार्टी तो वो भी अच्छी बात थी। अगर जमात इस्लामी भी होती तो वो अब तक 2-3 लाख का फिगर दे चुकी होती। इसमें कभी संजीदगी दिखाई नहीं गई। एक एक MPA ने 60-60 हज़ार वोट लिया हुआ है, एक एक MNA ने 1-1 लाख से जायद वोट लिया हुआ है। जिस सूबे में इतने बड़े पैमाने पर वोट पड़े कि बगैर मखसूस नशस्तों के 2/3 अक्सरियत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास आ गई, उस सूबे में 60,000 नौजवानों का क्लेम करना ये बहुत शर्मिंदगी वाली बात है। देखिए, इसमें मैंने आपको पहले कई मरतबा कहा कि इमरान खान साहब की रिहाई के लिए जो भी एक तंजीम बनाई गई है या फोर्स बनाई गई है, उसके लिए कोशिश की नहीं गई। कोशिश ये होती है जो इमरान खान ने कहा था कि स्ट्रीट मूवमेंट चलाएं, हर गली में, हर मोहल्ले में, हर चौराहे में। 60,000 इन्होंने बंदा रजिस्टर्ड किया है, 60,000 तो मकामात होने चाहिए थे जहां पर रजिस्ट्रेशन हो रही है, और अब तक तो 10-15 लाख नौजवान कम से कम साथ होना चाहिए था इस तंजीम के। लेकिन इस पर तवज्जो दी नहीं। 1-2 दफा इसके बारे में बात की, फिर दोबारा बात करना बंद कर दी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, इस पर बोले ही नहीं। क्योंकि तहरीक इंसाफ या खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत की तवज्जो इमरान खान की रिहाई से ज्यादा इन चीजों की तरफ थी जिन चीजों पर मीडिया निशानदेही कर रहा है। बहरहाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कहा जी हमने ऐसा कुछ नहीं किया। तहरीक इंसाफ ने अपनी सफाई पेश की है, और सफाई पेश करते हुए वो ये कहते हैं कि हमने ऐसा कुछ नहीं किया, हम आइन और कानून के तहत सारा कुछ कर रहे हैं, और जो भी हमारे इस्तेहकाक या हमने जो फ़ायदे लिए हैं या खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली ने, ये सारी चीज़ें पुरानी हैं, ज़्यादातर चीज़ें पुरानी हैं, बिल्कुल थोड़ी सी चीज़ें नई हैं। और साथ उन्होंने ये भी कहा कि 99% चीज़ें पुरानी हैं, हमने तो सिर्फ कुछ चीज़ों को तब्दील किया है। ब्लू पासपोर्ट के हवाले से भी तासुर गलत है कि कोई नई सहूलत फराम की गई है, ये बाकी सूबों को ये सहूलत हासिल है, तो हम चाहते हैं कि उसको सेनेटर्स और कौमी असम्बली के अरकान की तरह कर दिया जाए। और ये हर दौर में कहा जाता रहा है, हर दौर में बार बार ऐसी करारदादें आती रही हैं, तो ये पहली मरतबा नहीं आई। असला लाइसेंस के बारे में भी उन्होंने सफाई पेश की। रेस्ट हाउसेज में क्याम के मुतालिक उन्होंने कहा जी ये तो पहले से इजाजत है और बाकी चीजों में भी पहले से इजाजत मौजूद है।
تو ہم نے کچھ بھی نیا نہیں کیا. خیبر پختونخوا اسمبلی شفافیت، آئینی بالادستی اور عوامی مفاد کے اصولوں کے تحت اپنی آئینی ذمہ داریاں ادا کرتی رہے گی. لیکن نہیں، جو موقف دیا نا 3 صحافیوں نے، مجھے اس میں بڑی جان نظر آئی. احمد وڑائچ صاحب، انہوں نے اس کو بہت اچھا رپورٹ کیا. محمد فہیم صاحب بڑا شاندار رپورٹ کیا. اور قسمت خان نے بہت اچھے سوالات اٹھائے. دیکھیں، پہلا سوال تو یہ بنتا ہے، جو یہ بار بار کہتے ہیں کہ جناب ہم نے کوئی بھی تبدیلی نہیں لائے. تو 5 تبدیلیاں تو میں آپ کو پچھلے ویلاگ میں بتا چکا ہوں، اور یہ باقاعدہ اب میڈیا کی زینت بنی ہے. نمبر 1، وہ کہتے ہیں جی کہ جو بیویاں ہیں اراکین اسمبلی کے، انہیں جو ہے وہ تا حیات اسمبلی کارڈ ملے گا، جیسے ID کارڈ ہوتا ہے، اور اس کی بڑی عزت کی جائے گی. نمبر 2، انہوں نے کہا جی ایئرپورٹ پر VIP لانچ ان کو ملیں گے، وفاقی قانون کے تحت آفیشیل پاسپورٹ ان کو دیے جائیں، تا حیات دیے جائیں. تا حیات جو جب سے عاصم منیر صاحب کو تا حیات استثنا ملا ہے نا، یا تا حیات فیلڈ مارشل وہ بنے ہیں، تب سے تا حیات کا لفظ بڑا پسند آ گیا سب کو. سرکاری افسران کی طرح ان کو کلب کی ممبرشپ بھی چاہیے، اور ذاتی گاڑیوں کے شیشے کالے کرنے ہیں. ساتھ ہی ساتھ یہ جو 4 لائسنس ان کو اسلحے کے ملتے تھے، ان کو 8 لائسنس قرار دیا گیا. اس میں خیبر پختونخوا کی حکومت کہتی ہے جناب وہ ہماری مجبوری تھی، کیونکہ سیکیورٹی کے معاملات بڑے سنجیدہ ہیں. لیکن جو اہم سوالات ہیں نا، وہ پھر اپنی جگہ پہ موجود ہیں. دیکھیں، اگر یہ شفافیت تھی اور یہ قوانین بڑے شفاف طریقے سے لائے گئے تھے، تو چند سوالات جو ہیں وہ جنم پا چکے ہیں. نمبر 1، اگر یہ قانون 30 اپریل 2026 کو اسمبلی نے منظور کیا تھا، تو 6 مئی 2026 کو اسے گورنر نے منظوری دے دی، اور 7 مئی کو اسے سرکاری گزٹ میں شائع کر دیا گیا تھا. تو اسے صوبائی اسمبلی کی آفیشیل ویب سائٹ پر منظور شدہ قوانین کی فہرست میں کیوں شائع نہیں کیا گیا؟ اس کو چھپایا کیوں گیا؟ اگر تو یہ قانون پاس کروانا تھا تو یہ قانون شائع کیوں نہیں کیا گیا؟ اسے منظور شدہ قوانین کی فہرست میں کیوں نہیں ڈالا گیا؟ اور اس قانون کا سرکاری اور مستند مسودہ عوام کی تصدیق کے لیے باقی قوانین میں کیوں موجود نہیں تھا؟ یعنی اگر آپ ایک قانون پاس کر رہے ہیں اور چھپا کے پاس کر رہے ہیں تو اس سے شک و شبہ پیدا ہو جاتا ہے نا. جیسے پنجاب حکومت نے کیا کیا، انہوں نے جہاز خریدا، لیکن انہوں نے اتنے گندے طریقے سے ہینڈل کیا کہ وہ ان کی چھیڑ بن گیا جہاز. اب وہ پریشان ہے. یعنی وہ کہتے تھے کبھی ہم جناب اس وجہ سے خرید رہے ہیں، کبھی کہتے ہیں اس وجہ سے خرید رہے ہیں. وہ بہانے بازیاں کر کر کے انہوں نے جہاز کو اپنی چھیڑ بنا لیا. ویسے خریدنا تو نہیں چاہیے تھا. اسی طرح انہوں نے جتنا چھپایا اس قانون سازی کو، اس سے یہ صورتحال پیدا ہو گئی ہے. پھر ایک اور جو چیز اٹھی وہ یہ ہے کہ کوئی بھی رکن اسمبلی ہوگا جس کو لگے گا اس کا استحقاق مجروح ہو گیا ہے، تو اس پہ کارروائی کے لیے ایک جوڈیشل کمیٹی قائم کی جائے گی اسمبلی کے اندر. یہ کمیٹی اسمبلی کے استحقاق سے متعلق جرائم پر فیصلہ کرنے اور سزائیں سنانے کا اختیار رکھتی ہوگی. یہ کیا جائے گا. قانون کے مطابق پہلے کمیٹی جائزہ لے گی کہ آیا کسی شخص نے اسمبلی، اس کی کمیٹی یا اس کے کسی رکن کا استحقاق کی خلاف ورزی کی ہے یا نہیں. اگر خلاف ورزی ہوئی ہے تو معاملہ جوڈیشل کمیٹی کو بھجوا دیا جائے گا. جوڈیشل کمیٹی کو گواہوں کو طلب کرنے، ریکارڈ منگوانے، حلف لینے اور کارروائیاں چلانے کے اختیارات جیسے ججوں کو حاصل ہوتے ہیں ویسے ان کو حاصل ہوں گے. اور کمیٹی کی جانب سے سنائی گئی سزا پر عمل درآمد بھی عدالتی نظام کے ذریعے کیا جائے گا. قانون کے مطابق جو شخص جوڈیشل کمیٹی کے فیصلے سے متاثر ہو وہ اپیل سپیکر اسمبلی کے پاس دائر کر سکے گا، اور سپیکر کا فیصلہ حتمی ہوگا. یعنی کسی بھی جگہ یا کسی عدالت میں اس کے خلاف اپیل نہیں کی جا سکے گی. اب یہ کیا ہے؟ یہ خیبر پختونخوا میں ہو رہا ہے ناظرین، کہیں اور نہیں ہو رہا. اور عمران خان کی رہائی کے لیے انہوں نے ابھی تک صرف 60,000 کارکنان اکٹھے کیے. دیکھیں، میں آپ کو بتاتا ہوں، کوئی توجہ نہیں ہے عمران خان کی رہائی پہ. میں آپ کو سچ بتا رہا ہوں، یہ صرف اقتدار کے بھوکے لوگ ہیں اور اقتدار میں آ کر بیٹھ گئے. اگر عمران خان کی رہائی پہ توجہ ہوتی نا، تو انہوں نے آتے ہی جو سب سے پہلا وعدہ کیا تھا وہ کیا کیا تھا یاد ہے آپ کو؟ انہوں نے کہا تھا کہ ہم وہ جو قانون پاکستان کی فوج کو یہ اختیار دیتا ہے کہ وہ ہم سے پوچھے بغیر خیبر پختونخوا پہ آپریشن کرے، وہ قانون ہم آتے ہی ختم کر دیں گے، اور اس کے لیے ہم کوشش کریں گے. لیکن 1% کی کوشش نہیں کی گئی. صرف اس معاملے کو عدالت میں پھنسا دیا گیا تاکہ جب بھی کوئی پوچھے تو ہم کہیں گے جناب وہ تو ہم نے کوشش کی ہے لیکن وہ ہو نہیں رہا. بھئی آپ کے پاس 2/3 اکثریت ہے، آپ کے پاس صوبائی اسمبلی میں اکثریت ہے، آپ اس کے مقابلے میں ایک اور قانون لا کر اسے ختم کر سکتے ہیں. آپ کو ضرورت ہی نہیں ہے عدالت میں جانے کی. ایکشن ان ایڈ سول پاور کا قانون تھا، تو ایکشن ان ایڈ سول پاور جو قانون ہے، آتے ہی سہیل آفریدی نے اعلان کیا تھا میں اس کو ختم کروں گا. گنڈا پور نے بھی کہا تھا میں اس کو ختم کروں گا، لیکن دونوں نے اس کو ختم نہیں کیا. وہ قانون آج بھی موجود ہے. اسی قانون کے تحت خیبر پختونخوا کے 3 سے 4 ڈیفرنٹ ایریاز میں نے آپ کو پچھلے ویلاگ میں بتایا بھی، وہاں پہ ملٹری آپریشنز ابھی بھی جاری ہیں، جبکہ عمران خان صاحب کا موقف کچھ اور تھا. تو یہ حکومت خود آپریشنز کروا رہی ہے، جبکہ عمران خان صاحب آپریشنز کے خلاف تھے. ابھی ڈرون حملے 74% زیادہ ہو گئے ہیں، جبکہ عمران خان صاحب ڈرون حملوں کے خلاف تھے. انہوں نے کہا تھا FIR دو،
انہوں نے ابھی تک ایک بھی FIR نہیں دی. تو یہ چیزیں ثابت کرتی ہیں کہ ان لوگوں کو عمران خان کا حکم یا عمران خان صاحب کی جو پالیسی ہے اس سے زیادہ اپنا اقتدار عزیز ہے, اور یہ اقتدار سے باہر دیکھنے کے لیے بالکل بھی تیار نہیں ہے. اب ناظرین ایک اور چیز میں آپ کو پہلے بتا دوں, ہمارے بڑے اچھے دوست ہیں, بھائی ہیں, احمد فرحاد صاحب. ان کے فیملی کے سورسز نے مجھے بہت امپورٹنٹ انفارمیشن دی ہے, اور ابھی جب میں ویلاگ کر رہا ہوں تو ابھی یہ انفارمیشن مجھے تھوڑی دیر پہلے ملی ہے, اور یہ انفارمیشن تصدیق شدہ ہے. احمد فرحاد صاحب پہ لگاتار دباؤ ڈالا جا رہا ہے, اور انہیں کہا جا رہا ہے کہ ایک ویڈیو بناؤ جس میں جو کچھ آپ نے کہا اور کیا اس کو آپ غلط قرار دو. ایک ویڈیو بناؤ, جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے اقدامات کو غلط قرار دو. تو ان سے زبردستی ایک ویڈیو بنانے کے لیے دباؤ ڈالا جا رہا ہے, اور یہی دباؤ کچھ دن پہلے جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے لوگوں نے کہا کہ وہ ڈالا جا سکتا ہے شوکت نواز میر کے اوپر بھی. لازمی بات ہے ان پہ دباؤ ڈالا گیا ہوگا. مجھ پہ بھی 4-5 مہینے ایک ہی دباؤ تھا کہ ویڈیو بناؤ, ویڈیو بناؤ, ویڈیو بناؤ, ویڈیوز چاہیے ہمیں. کیمرے لے کے آ جاتے نہیں, ویڈیو بناؤ, ویڈیو بناؤ, اس کو گالی دو, اس کو برا کہو, یہ کہو جناب یہ میں نے کیا, وہ اس نے کیا, یہ سارا کچھ غلط ہے. یعنی یہاں پہ بیٹھ کے ویڈیو بنا کے اپنے موقف کو غلط ثابت کرو. تو احمد فرحاد کو کہا جا رہا ہے کہ تم ایک ویڈیو بناؤ, ان پہ دباؤ ڈالا جا رہا ہے. اللہ تعالیٰ انہیں استقامت عطا فرمائے. انہوں نے ابھی تک کسی بھی قسم کی کوئی ویڈیو بنانے سے انکار کیا ہے, لیکن ایک بڑے اہم سورس سے یہ پیغام ضرور آیا ہے کہ احمد فرحاد پہ زبردست دباؤ ڈالا جا رہا ہے کہ آپ ایک ویڈیو بنائیں, آپ کو رہا کر دیا جائے گا. اگر آپ ویڈیو نہیں بنائیں گے تو آپ کی قید لمبی ہوتی چلی جائے گی. تو تمام کشمیریوں سے میری گزارش ہے کہ شوکت نواز میر صاحب کے لیے, احمد فرحاد صاحب کے لیے, اور جو باقی لوگ اس وقت قید و بند کی صعوبتیں کاٹ رہے ہیں, ان سب کے لیے آواز اٹھائیں. اور ہر پاکستانی کو آواز اٹھانی چاہیے, بلکہ ہر انسان کو آواز اٹھانی چاہیے. صرف کشمیریوں کا یہ معاملہ نہیں ہے, یہ انسانیت کا معاملہ ہے, انسانی حقوق کا معاملہ ہے. تو سب کو اس کے اوپر زوردار طریقے سے آواز اٹھانی چاہیے. ناظرین یہ ایک تصویر میں آپ کو دکھاتا ہوں, یہ دیکھیں آپ, یہ خیبر پختونخوا سے آئی ہے. یہ ایک پک اپ ہے چھوٹی سی, اور یہ لے کر جا رہی ہے تابوت. بلوچستان سے تابوت ہی آ رہے ہیں. یعنی ہر چوتھے دن کسی نہ کسی سیکیورٹی فورسز کے تابوت آ جاتے ہیں, مزدوروں کے تابوت آ جاتے ہیں, محنت کشوں کے تابوت آ جاتے ہیں, کبھی پولیس والوں کے تابوت آ جاتے ہیں. یہ 10 تابوت اور ایک پک اپ میں جا رہے ہیں. کیوں جا رہے ہیں پتہ ہے؟ یہ جو ابھی پولیس والوں پہ حملہ ہوا ہے, ایک طرف ہرنائی کا علاقہ ہے, ایک طرف کوئٹہ ہے, یہ دونوں آپس میں ایسے جڑتے ہیں, ان کے بیچ میں پہاڑی علاقہ ہے. اب یہ جو اٹیک ہوا ہے اس مرتبہ, یہ جو مسلح جتھوں نے اٹیک کیا پولیس کے اوپر ایک دن پہلے کوئٹہ میں, یہ بڑا خوفناک حملہ تھا. کئی گھنٹوں تک لڑائی جاری رہی ہے. اب اس لڑائی کے جو عینی شاہدین ہیں انہوں نے مجھے کیا بتایا, یہ سنیں آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے. وہ یہ بتاتے ہیں کہ مسلح جتھوں نے جدید ترین اسلحے کے ساتھ پولیس کے اوپر اٹیک کر دیا. پولیس نے زبردست لڑائی لڑی. پولیس شاندار طریقے سے جوابی حملے کر رہی تھی اور شاندار لڑائی لڑ رہی تھی. اور پھر اس کے بعد وقت گزرنا شروع ہوا, پولیس کی جانب سے فائرنگ کم ہونا شروع ہو گئی, جبکہ دہشت گردوں کو سپلائی لگاتار جاری تھی. وہ فائرنگ تیز کرتے چلے جا رہے تھے, جدید ہتھیاروں کا استعمال کر رہے تھے. اس وقت سوشل میڈیا کے اوپر بہت سارے بلوچ نوجوانوں نے جو وہاں آس پاس موجود تھے, انہوں نے ویڈیو پیغامات جاری کیے. انہوں نے فوری طور پہ تمام جہاں جہاں وہ رابطے کر سکتے تھے انہوں نے ہر طرف رابطے کیے, سوشل میڈیا پہ پیغامات جاری کیے کہ فوراً مدد بھیجی جائے, انتظامیہ فوری طور پہ اسلحہ بھیجے, انتظامیہ فوری طور پہ مزید کمک بھیجے اور پولیس کا ساتھ دے. لیکن پولیس کا ساتھ دینے کے لیے کوئی نہیں آیا. وہاں 9 پولیس والے شہید ہو گئے, 20 سے زیادہ وہ اغوا کر کے لے گئے, اور ابھی تک جو پولیس والے واپس آئے ہیں وہ 8 سے 9 ہیں جو واپس آئے. باقی پولیس والے ابھی تک اغوا ہیں, ان کے بارے میں کچھ نہیں پتا. میرے پاس سب کے نام موجود ہیں, شہید کون کون ہوا, اغوا کون کون ہوا, واپس کون کون آیا, اور جو لوگ ابھی تک واپس نہیں آئے ان کے بارے میں کچھ پتا نہیں ہے کہ وہ کہاں پہ گئے. بہرحال یہ مسلح جتھوں نے حملہ کیا, پولیس بار بار مانگتی رہی کہ ہمیں مزید اسلحہ چاہیے, ہمیں تازہ کمک چاہیے, دہشت گردوں پہ باہر سے حملہ کیا جائے. اور اس پورے ایریا میں آپ کو بتاتا ہوں جگہ جگہ FCC کی چیک پوسٹیں ہیں. اس پورے ایریا میں فورسز جگہ جگہ پر موجود ہیں اور بھاری مقدار میں موجود ہے. ان کے پاس جدید اسلحہ بھی موجود ہے, لیکن اس کے باوجود فورسز مدد کرنے کے لیے نہیں آئی. اور یہ واقعہ پہلی مرتبہ نہیں ہوا. مقامی لوگ یہ بتاتے ہیں کہ جب جب یہاں پہ اٹیک ہوتا ہے فورسز مدد کے لیے موقع پر نہیں پہنچتی. پولیس والے بھی شہید ہو جاتے ہیں, عام لوگ بھی مارے جاتے ہیں. فورسز ہمیشہ واقعہ ہونے کے بعد اس جگہ پہ آتی ہیں, یا کہیں پہ اٹیک کرنا ہو تو وہ اپنے طریقے سے اٹیک کرتی ہیں, وہ کسی لڑائی میں آ کر نہیں پڑتی. اور یہ لگاتار ہوتا چلا جا رہا ہے. میرے ایک بہت قریبی دوست ہیں, انہوں نے مجھے بتایا کہ ایک گروپ بنا ہوا تھا جس میں انٹیلیجنس ایجنسیوں کے لوگ بھی تھے, ملٹری کے لوگ بھی تھے, پولیس کے لوگ بھی تھے, مقامی لوگوں کو بھی ڈالا ہوا تھا.
सियासी लोगों को भी डाला हुआ था। तो एक बहुत बड़ा अटैक हुआ और उसमें मैंने फौरी तौर पे ग्रुप में लिखा कि जनाब फौरन मदद भेजी जाए, यहां पे लड़ाई इस वक्त जारी है और फोर्सेस पहुंच जाएंगी तो दहशतगर्दों को घेर लिया जाएगा। तो उसमें एक ऑफिसर ने फोन किया, कहते डायरेक्ट मुझे, और उन्होंने कहा तुम्हें क्या मुसीबत पड़ी हुई है, तुम तो चुप करके बैठो। ये नादरीन इस वक्त की सूरत हाल है, और ये मुझे मेरे दोस्त ने खुद वाकया सुनाया गुज़िश्ता रात, और इस वाकये ने तो रोंगटे खड़े कर दिए लोगों के। लोग सोच रहे हैं कि ये दहशतगर्दों को रोकने के लिए सिक्योरिटी फोर्सेस क्यों नहीं आती, पुलिस वालों को भेड़ बकरियों की तरह वहां मरने के लिए छोड़ दिया। वो बेचारे इतने सारे पुलिस वाले वहां पे शहीद हो गए, अब उनका नमाज जनाजा पढ़ के 2 आंसू बहा दिए जाएंगे और उसके बाद अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला, फिर वजीर आला पहुंच जाएंगे इस्लामाबाद में। उन्होंने कोयटा में या बलूचिस्तान में तो कहीं ट्रैवल करना नहीं है। तो नादरीन ने एक और चीज बहुत अजीब मैं आपको बताता हूं, ये जो हरनाई और कोयटा है, इसके बीच के जो पहाड़ी इलाके हैं, ये निस्बतन कोयटा कैंट के करीब है। इनके बीच में मुझे कई सोर्सेज ने यह बात बताई है कि मुसल्ला जत्थे बहुत बड़ी तादाद में मौजूद हैं और यहां पे नकलो हरकत लगातार देखी जाती है। अब इतने सारे मुसल्ला जत्थे यहां पे मौजूद हैं, इनको सप्लाई कैसे आती है, इनको राशन की सप्लाई कैसे आती है, इनको एमुनिशन कैसे आता है, इनको हथियार कैसे पहुंचते हैं, ये यहां से निकलकर अटैक करते हैं मुख्तलिफ इलाकों में कैसे करते हैं, इनको रोका क्यों नहीं जा रहा, यह बहुत बड़ा सवाल है। और एक और चीज मैं आपको बताता हूं, मुस्तकबिल में आपको यह चीज सबूतों के साथ सामने आना शुरू हो जाएगी कि इस वक्त पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट ने जराइम पेशा अफराद और कुछ मुसल्ला जत्थों को इकट्ठा किया है कौम परस्तों के खिलाफ। यानी अब लड़वाने की एक कोशिश की जा रही, एक तरफ के क्रिमिनल्स को उठाया जा रहा है, जराइम पेशा अफराद को इकट्ठा किया जा रहा है, उन्हें माफी दी जा रही है, उनको मुसल्ला किया जा रहा है और मुसल्ला किया जा रहा है कौम परस्तों के खिलाफ। ये एक नई लड़ाई को जन्म देने जा रहे हैं, सिर्फ इसलिए कि एक दुश्मन को मारने के लिए दूसरे दुश्मन को तगड़ा करो, कल ये तगड़ा हो जाएगा, ये भी आपके गले पड़ जाएगा। तो हमेशा गलत तजुर्बे किए हैं और हमेशा गलत तजुर्बों से पाकिस्तान ने नुकसान उठाया है। एक मरतबा फिर वही सारा खेल खेला जा रहा है जो हमेशा हमने पाकिस्तान में होता हुआ देखा है। अब नादरीन एक और खबर है, आसिम मुनीर साहब की लगातार ब्रांडिंग की जा रही है। अभी एक ट्रेंड चलाया गया कि उम्मत मुस्लिमा के लीडर के तौर पे, और इसमें कुछ साबिक जर्नैल, कुछ बहुत सारे रिटायर फौजी ऑफिसर, उनको शामिल किया गया है। अभी क्योंकि एस्टेब्लिशमेंट ने भी अपनी अच्छी खासी प्रेजेंस बना ली है पेड सोशल मीडिया अकाउंट्स की, और बहुत सारे बेचारे लोग जिनको सोशल मीडिया की अलिफ बे का भी नहीं पता, उन्हें भी अकाउंट बनाकर दे दिए गए और उनकी सिर्फ ड्यूटी है कि रीट्वीट कर दिया करो, या जुमले उनको दे दिए जाते हैं कि बस ये लिखकर ट्वीट करते चले जाओ, या कई लोग बेचारे उनको गालम गलोच की ड्यूटी लगाई गई है। तो वो अब एस्टेब्लिशमेंट के करने का ये काम नहीं था।